من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا نؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون صدق الله العظيم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، درس قرآن کا یہ سلسلہ کچھ ہفتے موقوف رہا، باوجود اس کے جاری رہنے کی ترتیب بنانے کے اللہ کی تقدیر غالب آئی اور یہ سلسلہ کسی وجہ سے موقوف رہا. دراصل درس قرآن کا یہ سلسلہ یہ مسجد نبوی شریف کی گویا کہ ایک نقل ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک زمانے سے ہی مسجد نبوی شریف میں، اور اس کے بعد پھر تقریباً ہر ہر مسجد میں اس مبارک زمانے سے ہی قرآن کے درس کے، حدیث کے درس کے، فقہ کے درس کے حلقے ہر جگہ لگتے چلے آئے ہیں. اور انہی حلقوں کے متعلق اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ سے ارشاد فرمایا تھا کہ اذا مررتم بریاض الجنہ فارتعوا فیہا، کہ جب تم جنت کے باغوں سے گزرو تو خوب چرا کرو. اس پر صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ جنت کے باغ کیا ہے جس پر سے ہم گزر رہے ہیں؟ تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ حلق العلم، کسی روایت میں حلق الذکر، کہ یہ علم کے حلقے ہیں، یہ ذکر کے حلقے ہیں. تو یہ درس قرآن کا سلسلہ جو اس مسجد میں شروع ہوا ہے وہ بھی اسی کی ایک کڑی اور اسی کا ایک نمونہ ہے. خیر، درس قرآن کے اس سلسلے کو جہاں سے ہم نے موقوف کیا تھا وہ سورہ بقرہ میں، سورہ بقرہ کی تقریباً 10 آیتیں ہوئی تھیں، 11ویں آیت سے ہم نے چھوڑا تھا. سورہ بقرہ قرآن کریم کی سب سے بڑی سورت ہے، اور اس کے شروع میں یہ عرض کیا جا چکا ہے کہ اس سورت میں اللہ جل شانہ نے بہت سارے احکام نازل فرمائے. یہ سورت کسی ایک خاص ٹاپک پر نہیں ہے، بلکہ مختلف قسم کی بہت ساری باتیں اور بہت سارے احکام اس سورت پاک کے اندر اللہ جل شانہ نے نازل فرمائے. آج جو آیتیں پڑھی گئی ہے، 11ویں، 12ویں اور 13ویں نمبر کی آیتیں، اللہ جل شانہ اس میں فرماتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. اوپر آیت نمبر 8 سے لے کر تقریباً 2 رکوع تک یہ جو آیتوں کا سلسلہ چل رہا ہے یہ منافقین کے متعلق آیتیں نازل ہوئی ہیں. منافقین کی کیا خصلتیں تھیں، ان کی کیا کیا حرکتیں تھیں، یہ اللہ جل شانہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کر کے لوگوں کے سامنے آشکارا کیا کہ ان کی یہ حرکتیں ہیں، ورنہ وہ اپنے آپ کو چھپاتے تھے. وہ مسلمانوں کے پاس مسلمانوں جیسے بھیس میں آتے تھے اور ان کے ساتھ مل جاتے تھے، نمازوں میں شریک ہوتے تھے، ان کی مجلسوں میں بیٹھتے تھے، لیکن اندر سے ان کا دل ایمان سے اور اسلام سے خالی تھا. وہ اپنی نجی مجلسوں میں مسلمانوں کو ختم کرنے کی سازشیں کرتے تھے، وہ اپنی نجی مجلسوں میں مسلمانوں کا مذاق اڑاتے تھے، اور جب یہ کافروں کے پاس جاتے تھے تو انہیں کہتے تھے کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہی ہیں، ہم تو صرف ان کو دھوکہ دینے کے لیے وہاں جاتے ہیں. تو یہ سب باتیں جو ان کے دلوں میں چھپی ہوئی تھی، ان کی نجی مجلسوں پر موقوف تھی،
اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے اسے قرآن کریم میں نازل کر کے رہتی دنیا تک اور قیامت تک آنے والے انسانوں کو اس قسم کے لوگوں کا چہرہ بے نقاب کیا اور یہ بتایا کہ اس قسم کے لوگ جیسے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں تھے ایسے اور بھی ہو سکتے ہیں. ان کی یہ حرکتیں ہیں جس میں سے آج فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ کہ جب انہیں کہا جاتا ہے کہ بھئی تم زمین میں فساد مت کرو, قالوا انما نحن مصلحون تو وہ جواب دیتے ہیں کہ ارے ہم تو اصلاح کا کام کرتے ہیں, ہم تو صلح کا اور امن اور شانتی کا کام کرتے ہیں. یہ کیا فساد کرتے تھے؟ مفسرین نے اس کے جواب میں لکھا ہے کہ کفر اور شرک یہ سارے فساد کی جڑیں, ان کے اندر میں جو چھپا ہوا کفر تھا, ان کے اندر میں موجود جو شرک تھا, اس کی وجہ سے یہ مسلمانوں کو ختم کرنے کی سازشیں اور اس کے پلان بناتے تھے. اور کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پریشان کرنے کی ترکیبیں سوچتے تھے. کئی مرتبہ انہوں نے مجلسوں میں بھی آ کر یہ چیزیں کی, جیسا کہ آگے آیتوں میں کسی جگہ وہ واقعہ آئے گا جس میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو مسجد تھی مسجد نبوی شریف, اس میں بہت سارے لوگ باہر کے آ کر رہتے تھے, ایسے لوگ کہ جو اسلام قبول کر کے آئے ہیں, ان کا کوئی آسرا اور کوئی ٹھکانہ نہیں ہے, یہ اپنے قبیلے میں اپنے علاقے میں اکیلے مسلمان ہوئے تھے اور وہاں پر رہ کر انہیں اپنے اسلام پہ باقی رہنا مشکل تھا. اب یہ یہاں آئے ہوئے ہیں, ان کا کوئی آسرا ٹھکانہ نہیں ہے, نہ ان کے پاس کوئی کاروبار ہے. ایسے لوگ مسجد کے ذہن میں رہتے تھے جنہیں اصحاب صفہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. مسجد نبوی شریف میں آج بھی ان کی جگہ موجود ہے, جاننے والے جانتے ہیں کہ اس جگہ پر وہ اصحاب صفہ نامی صحابہ رہتے تھے. ان لوگوں کا کیا کام تھا؟ یہ 24 گھنٹہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر رہتے تھے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دین کی تمام باتیں سیکھ سیکھ کر انہوں نے امت تک پہنچائی ہے. بڑا احسان ہے اصحاب صفہ کا اس امت پر. اصحاب صفہ میں سے ایک وہ ساتھی ہے جن کو ہم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے جانتے ہیں. سب سے زیادہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث امت تک نقل کرنے والے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. تو ان اصحاب صفہ کے طعام و قیام کا کوئی مستقل نظام نہیں تھا, یعنی ان کے کھانے پینے کا کوئی نظام نہیں تھا. کبھی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی صحابی کو کہتے تھے کہ دو تین آدمیوں کو اپنے یہاں مہمان بنا کے لے جاؤ, کھانا کھلاؤ. کبھی کہیں سے کھانا آتا تو آپ پہنچا دیتے تھے. آپ نے جنرلی طور پر جمعے کے خطبوں میں اور عام بیانوں میں صحابہ کو یہ ترغیب دے رکھی تھی کہ بھئی اپنا کوئی مال کھانے پینے کی چیزیں تم یہاں ان لوگوں کے لیے چھوڑ کے جاؤ. تب یہ صحابہ مدینہ منورہ میں جن کا زیادہ تر کاروبار کھجور کے باغات تھے, کھجوریں جب ہوتی تھیں تو یہ کھجوریں لا کر مسجد میں جہاں اصحاب صفہ ٹھہرتے تھے وہ رسی لگائی ہوئی تھی, جیسے یہ بائی پہ لگائی ہوئی ہے, اس پر وہ کھجوروں کے کھوشے لٹکا دیا کرتے تھے تاکہ یہ صحابہ جب انہیں بھوک لگے گی ان کھوشوں میں سے کھجوریں نکال کے کھا لیں گے, پانی پی لیں گے, ان کا گزر ہو جائے گا. منافقین قسم کے جو لوگ تھے وہ کھجوروں میں بھی گندی کھجوریں, سڑی ہوئی کھجوریں لا کر لٹکاتے تھے. جب اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو ملاحظہ فرمایا تو آپ نے بڑا ناپسند فرمایا اور اس پر اللہ جل شانہ نے آیت نازل کی جو کسی جگہ اور آ جائے گی. یہاں پر فرمایا کہ جب انہیں کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ تو کہتے ہیں کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں, ہم ہی مسلح ہیں, ہم ہی زمین کے اندر امن اور شانتی پھیلانے والے ہیں. آج بھی دیکھ لیجئے آپ, جو جتنے زیادہ فساد مچانے والے ہیں دنیا میں وہی اپنے آپ کو سب سے بڑا صلح اور شانتی کا علم بردار کہتے ہیں. ٹارگیٹ دوسروں کو کیا جا رہا, مارنے والے بھی وہ ہے لیکن بدنام بھی کسی اور کو کیا جا رہا ہے. ہمارے اس ملک کا بھی یہی حال ہے اور پوری دنیا کے تقریباً مسلمانوں کا یہ حال ہے کہ سب سے زیادہ مظلوم بھی مسلمان بن رہے ہیں اور پوری دنیا میں دہشت گرد اور ٹیررسٹ بھی مسلمان کہے جاتے ہیں, اور جو حقیقت میں دہشت گرد ہے وہ اپنے آپ کو امن پسند اور اپنے آپ کو صلح و شانتی کا علم بردار کہتے ہیں.
हिस्ट्री में जो लोग सबसे बड़े बड़े कातिल गुजरे हैं आप देख लीजिए, जैसे हिटलर, चंगेज खान, हलाकू खान, तैमूर लंगड़ा, इस किस्म के जो लोग जिन पर ऐसा कहा जाता है लाखों लोगों के खून का बोझ इनके सर पर बताया जाता है। तैमूर लंगड़े पे कोई 35 लाख या उससे ज़्यादा लोगों का खून बतलाया जा रहा है, हलाकू खान और चंगेज खान दोनों का मिलाकर कोई 50 लाख के बराबर होता है, और ये हिटलर का भी कोई 15-20 लाख से ज़्यादा ही है। तो ये जो हिस्ट्री के बड़े बड़े कातिल और बड़े बड़े डाकू कहे जाते हैं, ऐसे लोगों का भी अगर टोटल बनाओ तो कोई 100 मिलियन के आसपास बनता है। लेकिन जो आज दुनिया में सबसे ज़्यादा अलमबरदार समझे जाते हैं, जो सबसे ज़्यादा सुलह शांति का पैगाम लेकर घूमते हैं, यूनो का टाइटल लगा कर घूमते हैं, इनके मारे हुए लोगों की तादाद अगर आप गिनो, इराक में मारा इन्होंने, अफगानिस्तान में मारा, वियतनाम में मारा, और लीबिया में मारा, शाम में मारा, और हर जगह पर मारा, इनकी अगर तादाद गिनी जाए तो कोई 150 मिलियन से ज़्यादा है। लेकिन आप देख लीजिए वो अपने आप को सबसे ज़्यादा मुस्लिह और सबसे ज़्यादा अमन पसंद कहते हैं। तो हर ज़माने में यही रहा है कि जो लोग ज़्यादा फसाद करने वाले होते हैं वो अपने आप को ज़्यादा मुस्लिह कहते हैं। कुरान करीम की आयत जो मुनाफिकीन के बारे में नाजिल हुई है, और अल्लाह जल्ल शानुहु ने हमारे लिए और रहती दुनिया तक के इंसानों के लिए उसको कुरान में कोट किया है, तो ये आयत हमें क्या पैगाम देती है? ये आयत हमें ये पैगाम देती है कि जिस ज़माने में आप ज़िंदगी गुजार रहे हों और जहाँ आप रह रहे हों, वहाँ भी ऐसा होगा कि बहुत सारे लोग अपने आप को मुस्लिह कहेंगे, अपने आप को सुलह और शांति और अमन के पैगंबर कहेंगे, अमन को फैलाने वाले कहेंगे। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि जो दावा करे वो मुस्लिह भी हो। इन्हें ज़रा चेक करना चाहिए और इन्हें तहकीक के बाद इनकी बात को मानना चाहिए, इसलिए कि हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं हुआ करती। तो ये आयत हमें यह पैगाम देती है। फिर आगे फरमाया अला इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून वलाकिन ला यशऊरून, हकीकत में फसाद मचाने वाले यही लोग हैं, हालांकि इन्हें पता नहीं है, इन्हें पता नहीं है कि हम ही फसाद मचा रहे हैं, लेकिन हकीकत तो देखे तो फसाद मचाने वाले वही लोग हैं। वइज़ा क़ीला लहुम आमिनू कमा आमना अन्नास, ये मुनाफिकीन की एक दूसरी खसलत, इनकी दूसरी हरकत जो इस आयत में जिक्र की जा रही है, कि जब इन्हें कहा जाता है कि ईमान ले आओ जैसा कि ये सहाबा ईमान लाए, ईमान ले आओ ऐसा जैसा कि ये सहाबा ईमान लाए, इसलिए कि ये जो मुनाफिकीन थे ये जब मुसलमानों से आपस में मिलकर बैठते थे, और ख़ास करके वो मुसलमान जो अपने मर्तबे में कम कहे जाते थे, एक तो है हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर जो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़्यादा करीब, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मशवरों में ज़्यादा करीब, और फिर वैसे भी मक्के में पहले से ये रुआबदार लोग कहे जाते थे, लेकिन जो आम मुसलमान होते थे, जो लोगों के अंदर कम दर्जे के समझे जाते थे, ऐसे मुसलमानों के पास आकर बैठते थे और उनसे कहते थे कि हम ईमान क्यों ले आवे, ये तो बेवकूफ़ी का काम करते लोग, मुसलमान बन के इन्होंने क्या फ़ायदा किया है, सारे अरब की दुश्मनी इन्होंने अपने ऊपर मोल ली है, सारा अरब इनका दुश्मन बन गया, ऐसे बेवकूफ़ी का काम हम क्यों करें। तो यहाँ फरमाया जब इन्हें कहा जाता है कि ईमान ले आओ जैसा कि ये सहाबा ईमान लाए, तो कहते हैं अनुमिनु कमा मनसवफा, जैसे ये बेवकूफ़ लोग ईमान लाए वैसा ईमान हम लाए। ये बेवकूफ़ तो अपनी सारी चीज़ें अल्लाह के रसूल पर कुर्बान कर बैठे हैं, ये तो अपनी मर्ज़ी भी भूल गए हैं, इन्होंने अपनी मर्ज़ी और अपनी सारी चीज़ें रसूलुल्लाह पर कुर्बान कर दी है, तो ऐसी बेवकूफ़ी वाला हम ईमान क्यों लाए, हम तो अपनी मर्ज़ी का ईमान लाएंगे, जब हमें फ़ायदा नज़र आएगा तो मुसलमानों के साथ बैठ जाएंगे, जब फ़ायदा हमें नज़र नहीं आएगा तो किसी और के साथ बैठ जाएंगे, ये इनके कहने का मकसद था। तो अल्लाह जल्ल शानहु फरमाते अला इन्नहुम हुमुस सुफहाउ वलाकिन ला यअलमून, ये पता नहीं है, असल में बेवकूफ़ यही है, ये नहीं जानते, लेकिन असल में बेवकूफ़ यही है कि जो दुनिया के थोड़े से फ़ायदे के लिए इनके पास मुसलमानों के पास बैठेंगे तो फ़ायदा क्या होगा इनका, इनका फ़ायदा ये होगा कि मुसलमानों में ये शादी कर सकते हैं, दूसरा फ़ायदा ये होगा कि मुसलमान जैसे अपने जानो माल की हिफाजत करते हैं सारे मुसलमानों की जानो माल की हिफाजत करते हैं, इनके जानो माल की हिफाजत हो जाएगी जितना मुकद्दर में रखा है उतना,
اور مسلمانوں کو کہیں جنگ میں مال غنیمت حاصل ہوگی تو اس میں سے ان کو بھی کچھ حصہ مل جائے گا، یہی تو فائدہ ہوا نا، اور کیا فائدہ ہو سکتا تھا اس تھوڑے سے فائدے کے لیے آخرت کے ہمیشہ ہمیشہ کے نقصان اور آخرت کے خطرناک عذاب کو مول لے کر بے وقوفی کا کام تو یہ خود کر رہے ہیں۔ اللہ جل شانہ فرماتے الا انہم ہم الصفاء ولکن لا یعلمون، کہ حقیقت میں بے وقوف تو یہی لوگ ہیں لیکن یہ خود نہیں جانتے کہ ہم کیا بے وقوفی کا کام کر رہے ہیں۔ اس آیت کریمہ میں ہمیں یہ پیغام دیا جا رہا ہے، اللہ جل شانہ نے یہاں فرمایا آمنوا کما آمن الناس، کہ ایسا ایمان لاؤ جیسا کہ یہ صحابہ ایمان لائے۔ یہ آیت کریمہ ہمیں پیغام دیتی ہے کہ ہم اپنے ایمان کے متعلق معیار صحابہ کو بنائیں گے، ہم اپنے ایمان کے بارے میں معیار صحابہ کو بنائیں گے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین امت کا وہ طبقہ ہے کہ جنہوں نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہ کر اس قرآن کریم کو اترتے ہوئے دیکھا ہے۔ جبریل علیہ السلام آئے، کس حالت میں کون سی آیت نازل ہوئی، اس آیت کے نازل ہونے کا پس منظر اور بیک گراؤنڈ کیا تھا، اور اس آیت کے نازل ہونے کے بعد اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فیصلہ فرمایا، صحابہ اس آیت کے متعلق کیسے عمل کرتے تھے، یہ ان کے آنکھوں کے سامنے تھا۔ عربی ان کی اپنی خود کی زبان تھی اور انہوں نے قرآن کریم کو اترتے ہوئے اور اس قرآن کو اپلائی ہوتے ہوئے دیکھا ہے کہ یہ قرآن پر اپلائی کیسے کیا جائے گا، عمل کیسے کیا جائے گا۔ تو اس لیے یہ صحابہ کرام اس امت کا پہلا طبقہ ہے، اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہنے کے لیے ان کو چنا تھا، ان کو چنا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منشا کو بھی سمجھتے ہیں اور قرآن کریم کو صحیح طور پر سمجھ کر اس کو اپنی زندگیوں میں عملی طور پر لائے ہیں۔ اس لیے صحابہ پوری امت کے لیے معیار حق ہے، پیچھے آنے والی پوری امت۔ اس لیے بہت ساری حدیثوں میں یہ بات مذکور ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر حضرت عمر کے متعلق تو کئی حدیثیں ہیں، بخاری شریف میں بھی ہے، مسلم شریف میں بھی ہے، اور بہت ساری کتابوں میں موجود ہے کہ میرے بعد یہ ابو بکر اور عمر کا اتباع کرنا۔ پھر مشہور حدیث ہے وہ کہ علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، کہ تم میری سنتوں کو بھی مضبوطی سے پکڑ رکھو اور میرے بعد یہ ہدایت یافتہ خلفاء راشدین یعنی ابو بکر و عمر و عثمان و علی رضی اللہ عنہم ان کی سنتوں پر بھی چلنا۔ اور ایک وہ مشہور حدیث ہے اصحابک النجوم بأیہم اقتدیتم اہتدیتم، کہ یہ میرے سارے صحابہ ستاروں کے مانند ہیں، ان میں سے تم کسی کا بھی راستہ پکڑ لو گے ہدایت پر آ جاؤ گے۔ یہ بھی حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اگرچہ یہ بخاری میں نہیں ہے، اگرچہ یہ مسلم شریف میں نہیں ہے، لیکن ترمذی شریف، ترمذی میں نہیں، قاضی ایاز کی شفا میں موجود ہے، ابن عبد البر مالکی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب میں موجود ہے، ابن عساکر کی کتاب میں موجود ہے، اور مشہور وہ حدیث کی لمبی کتاب ہے مسند الفردوس، اس میں بھی موجود ہے، اور بہت ساری کتابوں میں موجود ہے یہ حدیث کہ میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہیں، ان میں سے تم کسی کا بھی راستہ پکڑ لو گے ہدایت پر آ جاؤ گے۔ تو یہ آیت کریمہ ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ ہم اپنے ایمان میں معیار صحابہ کو بنائیں گے۔ صحابہ جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرتے تھے، کیسی اطاعت، دنیا مثال پیش نہیں کر سکتی ایسی اطاعت انہوں نے کی ہے۔ یہ واقعات صحابہ کے عام طور سے ہمارے یہاں پڑھنے کا رواج نہیں ہے، نہ صحابہ کی ہسٹری پڑھتے ہیں نہ رسول اللہ کی سیرت پڑھتے ہیں، زیادہ سے ٹائم ہمارا یا تو ویسٹ بیکار کی چیزوں میں چلا جاتا ہے یا پھر دنیا کمانے میں چلا جاتا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری زندگی اور صحابہ کی زندگی ہے، یہ پڑھے بغیر قرآن حدیث کیسے سمجھ میں آ سکتا ہے؟ اب دیکھیں کہ جن لوگوں نے قرآن اترتے ہوئے دیکھا ہے، جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے، ان کو پڑھے بغیر اور ان کو معیار مانے بغیر آپ کو قرآن حدیث کیسے سمجھ میں آ سکتا ہے؟ پھر صحابہ کے بعد تابعین نے صحابہ کو دیکھ کر وہ چیزیں حاصل کی، پھر تبع تابعین نے تابعین کو دیکھ کر حاصل کی۔ اس طریقے سے یہ پورا علوم اور قرآن و حدیث کی روحانیت یہ اسی طرح سے سینہ بسینہ منتقل ہوئی ہے۔ اب اگر کوئی ایسا کرے کہ نہیں، میں تو بیچ میں سے کسی کو بھی نہیں پکڑوں گا، سیدھا میں قرآن کریم اور سیدھا حدیث پاک میں سے سمجھنے جاؤں گا، تو ظاہر سی بات ہے وہ بھٹک جائے گا۔ اس لیے کہ قرآن کریم کی آیتوں کو سمجھنے کے لیے رسول اللہ کی حدیث بہت ضروری ہے،
خود اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قرآن کی بعض آیت بعض کی تفسیر کرتی ہے، اور یہ جو میں لے کر آیا ہوں اور میری ساری باتیں جو ہے یہ قرآن کریم کی تفسیر میں ہیں اور قرآن کریم کی وضاحت میں ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو سمجھے بغیر قرآن سمجھ میں نہیں آ سکتا، ایسے ہی صحابہ کی زندگی کو پڑھے بغیر رسول اللہ کی حدیثیں سمجھ میں نہیں آ سکتی۔ خیر، تو یہ آیت کریمہ یہی پیغام دیتی ہے کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، جب انہیں کہا جاتا ہے کہ ایسا ایمان لاؤ جیسا کہ یہ صحابہ لائے ہیں، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم ایسا ایمان لائے جیسا کہ بے وقوف لوگ ایمان لائے ہیں۔ اللہ جل شانہ نے فرمایا الا انہم ہم الصفا ولکن لا یعلمون، ارے حقیقت میں بے وقوف تو یہی لوگ ہیں حالانکہ یہ جانتے نہیں ہیں۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ، یہ تیسری حرکت ان کی بیان کی جاتی ہے ان منافقین کی، کہ جب یہ ایمان والوں سے آ کر ملتے ہیں تو ان کو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے ہیں، ہم مسلمان ہیں۔ خاص کر کے جو بڑے درجے کے ایمان والے صحابہ تھے، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت عثمان غنی، ان کے پاس آ کر کہ ہم تو مسلمان بھائی ہیں تمہارے، اور اپنے مسائل ان کے پاس کبھی رکھ دیتے تھے، ان کے ساتھ رہ کر اپنے فوائد حاصل کر لیتے تھے۔ وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ، اور جب یہ اپنے شیطانوں کے پاس جاتے ہیں، یہاں قرآن نے شیطان کا لفظ ذکر کیا ہے، ان منافقین کے جو سردار تھے، ان کے جو مشرکین تھے، شیطان اصل میں کہتے ہیں، شیطان عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ حق سے دور اور سرکش نافرمان، شیطان کا ترجمہ سرکش اور نافرمان اور حق سے دور۔ تو جو ان کے سردار تھے منافقین کے اور جو مشرکین کے سردار تھے، حقیقت میں وہ حق سے دور تھے، اس لیے قرآن کریم نے ان کے لیے یہ لفظ ذکر کیا شیاطینہم، کہ وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ، کہ جب یہ منافقین اپنے شیطانوں کے پاس جاتے ہیں، قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ، تو ان کو کہتا ہے کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، اِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ، ان مسلمانوں کے پاس جا کر تم ان کے ساتھ مذاق کرتے ہیں، ان کو بیوقوف بناتے ہیں، اپنا فائدہ حاصل کر لیتے ہیں، ان کو بیوقوف بناتے ہیں۔ اللہ جل شانہ ان کے جواب میں فرماتے ہیں اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون، ارے حقیقت میں تو اللہ جل شانہ ان کو مذاق بنا رہے ہیں، یہ ایسا سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کو بھی بیوقوف بنا رہے ہیں، مسلمانوں کو بھی بیوقوف بنا رہے ہیں، رسول اللہ کو بھی بیوقوف بنا رہے ہیں، اور اپنا فائدہ حاصل کر لیتے ہیں۔ حقیقت میں انہیں پتہ نہیں ہے کہ اللہ کو یہ ساری باتیں پتہ ہے۔ ویمدہم فی طغیانہم یعمہون، اور اللہ جل شانہ بھی ان کو ڈھیل دے رہے ہیں، کرنے دو کرنے دو، تاکہ یہ ڈھیل دیتے ہیں اللہ جل شانہ تو فی طغیانہم یعمہون، تو یہ اپنی سرکشی میں اور زیادہ ڈوبتے چلے جا رہے ہیں، اپنی نافرمانی میں اور زیادہ ڈوبتے چلے جا رہے ہیں۔ ان کو ایسا کہ کسی کو پتہ نہیں چل رہا، ہم نے تو آج ان کے ساتھ رہ کر یہ فائدہ لے لیا، کافروں کے ساتھ رہ کر یہ فائدہ لے لیا، اور دیکھو اپنا ڈبل فائدہ کر لیا، کسی کو کوئی پتہ نہیں چلا۔ حقیقت میں اللہ جل شانہ ان کو ڈھیل دے رہے ڈھیل دے رہے، سدھر جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر یہ زیادہ سرکشی ڈھیل دینے کی وجہ سے جو انہوں نے اور زیادہ مسلمانوں کے ساتھ دھوکہ دھڑی کا کام کیا ہے، اس کی وجہ سے پھر سخت سے سخت سزا ان کو دی جائے گی۔ اور جیسے کہ منافقین کے لیے اللہ جل شانہ کا فیصلہ ہے پانچویں پارے کی آخری آیت میں ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہ منافقین جہنم کے سب سے نیچے کے طبقے میں جائیں گے اور سب سے زیادہ سزا یہ لوگ پائیں گے۔ تو وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، اللہ جل شانہ ان کو ڈھیل دے رہا ہے کہ سدھر جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر یہ سرکشی میں اور نافرمانی میں بڑھتے چلے جائیں گے، تاکہ جہنم کے سب سے نیچے کے حصے میں چلے جائے۔ اور بھی آگے آیاتیں ہیں اور آگے ان منافقین کی کچھ باتیں ذکر کی گئی ہیں، اس میں ہمارے لیے بھی کچھ پیغام چھپے ہوئے ہیں، اللہ جل شانہ نے چاہا انشاءاللہ اس کو اگلے درس میں بیان کیا جائے گا۔ اللہ ہمیں صحیح سمجھ عمل کی توفیق۔